बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 2000 के वालिद के हवाले से मैंने आपको बताया था कि कुछ एक्सक्लूसिव चीज़ें, मुख्तलिफ उनके इंटरव्यूज़ आ रहे हैं, बहुत सी बातें वो शेयर कर रहे हैं, लेकिन वो चीज़ें हैं जो शायद अभी तक आप तक नहीं पहुंची होंगी। अपने चैनल के तवसत से आपकी उनकी कुछ बातें आप तक पहुंचाऊंगी। दिल वाले और जो वालिदैन हैं उनको वो शायद बहुत बेहतर से समझ सकेंगे, और शायद जो वालिदैन नहीं भी हैं वो अगर एक सिर्फ इंसान है, बहैसियत इंसान सोचेंगे तो उनको भी ये तकलीफ़ महसूस होगी। और कल को कोई बच्चा अगर किसी की बेटी को भगाने का सोचेगा तो वो भी सोचेगा कि कभी तो मैं भी बाप हूँगा, कभी तो मेरी भी कोई बहन हो सकती है ऐसे, तो कभी तो वो सोचेगा शायद कोई बात असर कर जाए। अब दुआ के वालिद ने कुछ बातें शेयर की हैं, जिसमें उन्होंने कुछ ईद के हवाले से भी कुछ बातें कही हैं, वो भी आपके साथ शेयर करती हूँ। एक स्टेटस उन्होंने अपने व्हाट्सएप पे लगाया, बड़ा ही दिल दुखा देने वाला है, वो भी आपको बताती हूँ। लेकिन उससे पहले उन्होंने कहा है जो कुछ, वो भी सुन लीजिए। उन्होंने कहा कि 16 अप्रैल से मेरी बेटी गायब है। मैंने सिंध में एक पटिशन दायर की, वो तो अभी तक चल रही है, लेकिन चूँकि ये मामला पंजाब में आ गया है तो कहते हैं कि ईद के बाद जो फर्स्ट वर्किंग डे हम लाहौर जाएंगे। अपनी गुज़श्ता वीडियो में ये बता चुकी है आपको। अब उन्होंने कहा कि वहाँ हाई कोर्ट में पिटिशन फाइल करेंगे। मीडिया पर यह खबर चली कि दुआ ज़हरा ने निकाह के अगले रोज़ निकाहनामा व्हाट्सएप किया। अच्छा देखिए, दुआ के वालिद इस बात को बिल्कुल डिनाई कर रहे हैं, मैं उनकी बात को सेकंड करूँगी। अगर वो कह रहे हैं तो बिल्कुल ऐसा होगा। हमारे अपने ज़राए होते हैं, मुझे कुछ मेरे साथी रिपोर्टर्स उन्होंने भी ये बात कन्फर्म की। उन्होंने कहा कि उनकी बात हुई है अंदर पुलिस में, सोर्सेज में बात हुई है। उन्होंने ये कहा है कि उनको जो जिससे खबर पहुँचाई उसके मुताबिक यही था कि ये जो निकाहनामा था वो बेसिकली दुआ ने अपने वालिद को व्हाट्सएप किया, दुआ के वालिद आगे पुलिस को भेजा। लेकिन चूँकि वो कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है तो आई स्टैंड विद हिम, वो ठीक कह रहे होंगे, क्योंकि हमने देखा कि पुलिस के अंदर से हमें बहुत सारी चीज़ों में मिसगाइड भी किया गया। जब दुआ को नहीं भी ढूंढा गया था, कह दिया गया वो मिल गई है, बाजियाब हो गई है, फिर पता लगा छापा तो उसके बाद मारा गया। तो देयर कैन बी मिस इन्फॉर्मेशन, इसलिए मैं सेकंड करती हूँ कि दुआ के वालिद जो कह रहे हैं वो बात सही होगी। उन्होंने ये भी कहा कि देखिए मेरा फ़ोन और मेरे तमाम फैमिली के फ़ोन नंबर्स जो वो अंडर ऑब्जर्वेशन है। अगर ऐसा होता तो उस वक्त न सिर्फ पुलिस बल्कि एजेंसीज ऑब्जर्व कर रही थी तो उनको पता होता। वो कहते हैं इस मामले में न सिर्फ ये कि मुझे गंदा किया जा रहा है बल्कि पुलिस को भी गंदा किया जा रहा है। बाकी अब मैंने कुछ लोगों को ये कहते सुना कि जी दुआ के वालिद को तो सब पता था, वो छुपा रहे थे, मासूम बने हुए थे। मैं कहती शर्म का मुकाम है। मैंने जब वीडियो में ये भी बताया था कि उनको व्हाट्सएप हुआ निकाहनामा, मैंने तब साथ में ये भी कहा था कि उन्होंने इसलिए नहीं बताया होगा कि उनको कहा गया होगा कि अभी आप इस बात को सीधे राज में रखें, आप इसके बारे में मत अभी अनाउंस करें ताकि पुलिस जो है उन तक डायरेक्ट पहुंच जाए। तो मैंने इस बात को बेनिफिट ऑफ डाउट दिया था कि उन्होंने अगर नहीं बताया होगा तो उसके पीछे कोई वजह होगी। और कोई भी बाप खड़े होकर अपना तमाशा नहीं बनवाना चाहता। तो शर्म है उन लोगों के ऊपर, और शर्म का मुकाम है उन लोगों के ऊपर जो खड़े होकर बार बार कह रहे थे कि जी छुपाया हुआ था और झूठ बोल रहे थे और ड्रामा कर रहे थे। शर्म करें यार। कभी आप लोगों के साथ कोई इस तरह का वाक़या हो तो फिर मैं सोचूंगी, पूछूंगी आपसे कि आप लोग किस तरह का रिएक्ट करेंगे अगर कोई आपके बारे में इस तरह की बात कर रहा हो। अपने पे आती है ना तो बड़ी तकलीफ़ होती है, अपने बारे में कोई एक जुमला भी बोले ना तो बहुत बुरा लगता है। अच्छा, उसके बाद उन्होंने कहा कि निकाहनामा ना मेरे पास आया ना मैंने पुलिस को भिजवाया, बल्कि ये निकाहनामा इसके बारे में उन्होंने कहा कि सिंध पुलिस तमाम मामले में बिल्कुल ब्लाइंड थी। अच्छा, वो ये कहते हैं कि इवन सिंध पुलिस को भी ये निकाहनामा नहीं मिला था। इनफैक्ट ये निकाहनामा तो वो कहते हैं कि हमें 25 अप्रैल को निकाहनामा मंजर आम पर आया, हमें से पहले किसी चीज़ का नहीं मालूम था, बल्कि ये बेसिकली टीवी के ऊपर आया। अब आप यहाँ से अंदाज़ा लगाइए कि ये तो सिंध पुलिस को भी नहीं मिला था उनके मुताबिक, बल्कि ये टेलीविज़न पर आया और हम तब तक ब्लाइंड थे जब तक कि टीवी पर निकाहनामा शो नहीं हुआ। और उसके बाद वो कहते हैं हमें किसी चीज़ का इससे पहले इल्म नहीं था कि ये मामला भी हो चुका है। उसके बाद वो कहते हैं मेरा किसी तौर पे भी दुआ ज़हरा से कोई रब्ता नहीं हुआ, क्योंकि दुआ ज़हरा ने तो हरासमेंट का केस भी इनके ऊपर दायर किया। और ये भी वकील साहब है जो माशाल्लाह उसको बच्ची को तमाम पट्टियाँ पढ़ा रहे हैं, क्योंकि वकीलों का तो फिर यही काम होता है ना। तो उन्होंने कहा कि जी ये आए थे, हमें घसीटा, मारने की कोशिश की, ज़ैनुल आबिदीन जिससे कि मेरी शादी करना चाहते थे वो भी इनके साथ था, और ये सब कुछ वॉट एवर। उस पर दुआ के वालिद ने कहा कि भाई मैं वहाँ पर था, मेरा सीडिया निकाल लीजिए, वहाँ पे जो इन्वेस्टिगेशन टीम्स मेरे घर आ रही थी, मैं रोज़ उनको अवेलेबल था। हाउ कुड आई गो टू लाहौर, यानी कि जिस दिन वो कराची में मौजूद है उसी दिन वो लाहौर में कैसे हो सकते हैं। तो ये भी एक, ये तो बल्कि झूठा पर्चा कटवाने पे उनके ऊपर पर्चा इनफैक्ट हो सकता है कि झूठा पर्चा उन्होंने कटवाया। अच्छा, उसके बाद उन्होंने कहा कि हाँ, उन्होंने कहा कि मेरा 2000 से कोई रब्ता नहीं हुआ। हैरानकुन तौर पर सिंध से जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर गए थे उन्होंने लड़के का कोई एड्रेस नहीं लिया, चाहे हैरानकुन तौर पे। लेकिन मुझे इसलिए लगता है कि उन्होंने इनको इसलिए एड्रेस नहीं दिया कि मामलात मज़ीद ना बिगड़े, ये जाके वहाँ पे कोई लड़ाई झगड़ा ना हो। जाहिर सी बात है बेटी का मामला है तो इस तरह के मामलात को छुपाया जाता है। तो उन्होंने कहा कि जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है उन्होंने एड्रेस नहीं लिया, जबकि ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स को हमेशा जाहिर सी बात है उन्होंने इन्वेस्टिगेशन करनी है, जाना है, मिलना है, देखना है, तो एड्रेस तो कोई छुपा नहीं रह सकता। हमारे तो माशाल्लाह रिपोर्टर भाई भी वहाँ तक सब पहुँच चुके हुए। आने वाले दिनों में उनका कहना है कि हम दुआ
کا انٹرویو بھی کریں گے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ دعا کو ان کے وکیل منع کر دیں گے، کیونکہ انٹرویو کرنے کی صورت میں بہت سی غلطیاں بھی ہو سکتی ہیں، اسٹیپ آف ٹنگز ہو سکتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ جو رٹے رٹائے جملے اس کو یاد کرائے گے ان میں کچھ وہ غلطی کر دے، اور پھر آپ کو پتہ ہے ماشاءاللہ رپورٹرز بہت تیز ہوتے ہیں، اور اس کے بعد اگر اس کی کوئی ایک جملے کو ہم نے پکڑ لیا تو اس کے بعد اس کے پھنسنے کے چانسز بہت ہوں گے، وہ لوگ جو اس کو اس وقت سکھا رہے ہیں پٹیاں وہ بری طرح پھنس جائیں گے۔ تو آئی تھنک کہ جو لوگ اس وقت دعوے کر رہے ہیں کہ ہم دعا کا انٹرویو کریں گے، آئی تھنک کہ وہ نہیں کر پائیں گے۔ اگر میں کتنا کرائم سٹوریز کو کرتے ہوئے میں ان معاملات کو جتنا ایک سمجھتی ہوں، تو میرے مطابق ابھی یہ معاملہ نہیں ہو پائے گا، کیونکہ ابھی تو اس کے فادر جو ہے وہ آ رہے لاہور ہائی کورٹ، اور معاملہ اب جب کورٹ میں چلے گا تو پھر ویسے انٹرویوز وغیرہ انہیں بہت مشکل ہو جائیں گے۔ اچھا، تو وہ کہتے ہیں کہ نہ انہوں نے مجھے کوئی نمبر دیا، نہ ایڈریس بتایا، نہ ہی لاہور پولیس نے لیا، نہ انہیں پتا تھا کہ بچی کو کہاں لے جایا گیا ہے۔ پولیس نے لڑکے کا نمبر گوگل سے نکالا تھا، لیکن میرا اس لڑکے یا اس کی فیملی سے کوئی رابطہ نہیں ہے، یہ کہنا تھا دعا کے والد کا۔ وہ کہتے ہیں نہ ہی ہماری طرف سے کوئی رابطہ کیا گیا، نہ ہی دوسری طرف سے کوئی رابطہ ہوا، ہمیں تو یہ بھی پتہ نہیں تھا کہ دعا کو کہاں رکھا گیا۔ اس معاملے میں ہم بالکل بلائنڈ ہیں، ہمارے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے دعا اس وقت کہاں ہے، کس حال میں ہے۔ بلکہ میں اس چیز پر ایمان رکھتا ہوں کہ ظہیر نامی لڑکا صرف ایک ڈمی ہے، اس کے پیچھے پورا ایک مافیا ہے، وہ اسے اس لیے سامنے لے کر آئے کیونکہ یہ کیس جو ہے بہت ہائی پروفائل ہو گیا تھا۔ ڈیفینیٹلی مجھے بھی اس بات پہ اعتبار ہے کہ سامنے تو وہ اسی لیے لے کر آئے کیونکہ یہ کیس ہائی پروفائل ہو گیا تھا، ان کو سامنے آنا پڑا۔ اور مافیا ہے کہ نہیں ہے، لیکن اس کے چچا، اس کے دادا، میں نے آپ کو جیسے کہ پہلے بھی بتایا کہ ایک پوری سٹوری ہے، ہسٹری ہے ان کی فیملی کی، جو میں اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی۔ بڑی ایکسکلوزیو سٹوری ہے، اس کو آپ نے مس نہیں کرنا ہے کہ ظہیر بیسیکلی کس فیملی سے بلانگ کرتا ہے، اس کے خون کے اندر ہے، ان کی سرشت میں ہے یہ کام کرنا، لوگوں کی بچیوں کو بھگانا، اپنی بیٹیوں بہنوں کی انہیں پرواہ نہیں ہے، اور دوسروں کی بچیوں بیٹیاں جو ہیں وہ انہیں ایسے ہی لگتی ہیں کہ جن کو بیوقوف بنا سکتے ہیں۔ اچھا، اب وہ یہ کہتے ہیں کہ میرے ساتھ اب تک لاہور پولیس اور کسی نے کوئی تعاون نہیں کیا ہے، میری بیٹی سے میری ملاقات کروائی جائے، مجھے یہ بتایا جائے کہ وہ کہاں ہے اور کس حال میں ہے۔ لیکن اس معاملے میں سندھ حکومت ہمیں پورا سپورٹ کر رہی ہے، یہاں پر ہمیں ایک لیگل ٹیم پرووائڈ کی گئی ہے، اور ہم نے ایک پٹیشن بھی فائل کی ہے، لاہور ہائی کورٹ جائیں گے، پٹیشن فائل کریں گے، سندھ حکومت کے بہاف پر ہی جائیں گے، یعنی کہ سندھ حکومت ان کو وہاں پر سپورٹ کرے گا۔ دیکھیں معاملہ کچھ ایسے ہے کہ شادی چونکہ لاہور پنجاب میں ہوئی، اس لیے وہاں پہ پنجاب کے رولز لگیں گے، لیکن بچی گم شدہ ہوئی تھی سندھ سے۔ اب وہ معاملات طے پائیں گے کہ کس کے حوالے بچی کو کیا جانا ہے، کہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو سندھ کے یا پھر پنجاب کے حوالے کیا جائے گا، یہ تمام معاملے بھی انہی بیسس پہ ڈیسائیڈ ہوں گے۔ وہ کہتے ہیں کہ لوگ میرے لاہور میں پتہ نہیں کون کون سے رشتہ دار نکال رہے ہیں، جیسے کہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ہم جب لاہور جائیں گے ان سب لوگوں کو بھی جواب دینا ہوگا جو کسی کو پھپھی تو کسی کو خالہ بنا کے دے رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نہ ہی میری کوئی بہن ہے، یعنی بچی کی کوئی پھپھو نہیں ہے، میں اپنے والدین کی اکلوتی اولاد ہوں۔ ٹھیک ہے جی، یہ جو والد صاحب ہے بچی کے، یہ اکلوتی اولاد ہے۔ وہ کہتے ہیں میری کوئی بہن نہیں ہے، کون سی پھپھی؟ لوگوں نے پھپھی کے نام سے اتنی گندی گندی سٹوریز جو ہے مشہور کی تھی کہ بچی کو اس لیے شادی کرنی پڑی، بھاگنا پڑا، پتہ نہیں جو منہ میں آیا انہوں نے ہر طرح کی بات کی ہے، کیونکہ ان کی اپنی شاید بچیاں نہیں ہیں یا پھر ان کو مکافات عمل کا کوئی ڈر نہیں ہے۔ انہوں نے کہا نہ ہی میرا کوئی کزن ایسا وہاں پہ لاہور میں موجود ہے، اور نہ ہی میرا کوئی ہمسایا ہے جو انہوں نے نکالا، ایسا کوئی ہمسایا ہمارا نہیں ہے۔ ایک ہمسائی بھی دکھائی تھی جس نے کہا جی بڑی مار کٹائی ہوتی تھی، بڑا شور آتا تھا، بڑا یہ آتا تھا۔ لوگ ماشاءاللہ اتنے ہمارے عقل مند ہیں، باقی یوٹیوبرز جو بیٹھ کے انہوں نے اس انٹرویو کے اوپر 10 سٹوریز کر دی۔ بھائی سالڈ ہو نا تو اس کے اوپر آپ بے شک کریں، لیکن جو فیک ہے نا ان کو ذرا سمجھا کریں۔ یہی تو فرق ہے کہ ایک باقاعدہ رپورٹرز جو ہم لوگوں نے جرنلزم کے فیلڈ میں یہ جو 16-18 سال لگائے ہیں نا، ہم نے جھک نہیں ماری، ہم نے بہت سیکھا ہے، ہم نے بڑے بڑے چینلز میں کام کیا ہے، بڑی ماریں کھائی ہیں، بہت سیکھا ہے، اور پھر سیکھ کر ہم یہاں تک پہنچتے ہیں۔ تو اس لیے کوشش کیا کریں کہ جینوئن جو لوگ ہیں ان کی ویڈیوز دیکھیں تاکہ آپ کو جینوئن انفارمیشن ملے۔ اچھا، انہوں نے کہا کہ میرا دعا سے کوئی میری بات نہیں ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ اگر میں یہ مان بھی لوں 1% کہ دعا خوش ہے، اپنی مرضی سے گئی ہے، تو وہ ہمیں انفارم کرتی، فون کر کے بتاتی۔ پہلی بات یہ ہے کہ اس کی شادی کی عمر ہی نہیں تھی، اسے ورگلا کر گھر سے باہر نکالا گیا۔ اس کے بعد جو ہوا انہوں نے کہا کہ آپ سب کو معلوم ہی ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا۔ کراچی سے لاہور تک وہ کہتے کتنے ٹول پلازے تھے، کہیں پر بچی کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ ایک اکیلی ٹیکسی کے اندر، آن لائن ٹیکسی پر وہ چلی جاتی ہے، یہ کس طرح سے ہو سکتا ہے؟ ٹیکسی والے کو 22,000 روپے دیے گئے، کراچی کی ٹیکسی 1 سائڈڈ کرایا تو کبھی بھی نہیں لے گی۔ یہ بھی ایک بڑی ویلڈ بات انہوں نے کہی کہ ادھر سے وہ وہاں تک گئی، وہاں سے اس کے پاس کوئی واپسی کے لیے سواری نہیں تھی، 1 سائڈڈ کرایا، 22,000 روپے، سمجھ نہیں آتی۔ کراچی سے لاہور تک کا میں آپ کو بتاؤں 22,000 روپے 1 سائڈڈ کرایا بہت کم ہے، وہ بھی آن لائن ٹیکسی۔ بقول ان کے اس کی والدہ اور بھائی جو ہے وہ اس کو یہاں سے اغوا کر کے لے کے گئے، اور اس بات سے میں بھی ایگری کرتی ہوں، میرا بھی ٹوٹلی یہ ایمان ہے کہ ایسا ہی ہوا ہے۔ اچھا،
ایسے بہت سارے سوالات ہیں جن پر وہ کہہ رہے ہیں کہ پولیس اس وقت کام کر رہی ہے، میری بچی انڈر ایج ہے، میرے پاس سارے ڈاکومنٹس ہیں، پروف ہے، بچی کا میڈیکل بھی کروایا جائے گا جب میں وہاں پہ جاؤں گا، بچی پر ظلم و تشدد ہوا جو کہ یقیناً ہوا ہوگا، وہ یہ کہتے ہیں۔ ہم یہ چاہیں گے کہ بچی کو ایک پروٹیکشن بیورو کے حوالے کیا جائے تاکہ وہ انڈر پریشر بیانات جو دے رہی ہے جب وہ وہاں رہے گی تو دباؤ اس کا ختم ہو جائے گا، وہ خود ہی سچ بتانا شروع کر دے گی کہ میرے ساتھ کیا ماجرا پیش آیا۔ تو جناب یہ کچھ خصوصی باتیں تھیں جو اس کے والد نے شیئر کی، کچھ باتیں عید کے حوالے سے انہوں نے کی، چونکہ ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے، میں اگلی ویڈیو میں آپ کو جہاں پہ آن لائن گیمنگ کے حوالے سے کچھ ایکسکلوسیو انفارمیشن دینی ہے وہاں پر ہی میں آپ کو وہ باتیں بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔